Principal Alharam School System Broadcasting Team present morning assembly for you. I am Numan Said from class 9 boys. We start our day with the holy word name of Allah Almighty. Is the most merciful and most beneficent. For recitation, I would like to call Itzazad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم سحر کا وقت تھا معصوم گلیاں مسکراتی تھی ہوائے خیر مکنم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کی منبر سے کتنے میں صدا آئی ہے عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شہر دو شرح تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر استغفر الله استغفر الله استغفر الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا الله ہمیں پانچ وقت کا نماز بنا يا الله ہمارے سکول کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما يا الله فلسطین والوں پر رحم فرما بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبركاته اسٹوڈینٹس اس سے پہلے جو ہمارا موضوع تھا وہ کیا تھا سلام تو میں نے دیکھا ہے کہ اب بچے اکثر آتے ہیں صبح صبح یا جب بھی مجھے ملتے ہیں
تو سلام کرتے ہیں ماشاءاللہ آپ میں کافی بہتری آئی ہے تو آپ ایسے ہی گھر جا کر بھی سلام کرتے ہیں نا اگر گیسٹ گھر پر آتے ہیں ان کو بھی سلام کرتے ہیں نا گڈ آج کا جو ہمارا میسیج ہے وہ یہ ہے کہ ہر وہ بات یا ہر وہ کام جو بسم اللہ سے شروع کیا جاتا ہے اس کی قیمت ہوتی ہے اور جس کو بسم اللہ سے نہ شروع کیا جائے وہ بے قیمت ہوتا ہے یعنی کہ جس کام کو ہم بسم اللہ پڑھ کر شروع کریں گے وہ پائے تکمیل تک پہنچ جاتا ہے یا کوئی بھی کام بسم اللہ پڑھ کر شروع کریں گے انشاءاللہ وہ مکمل ہوگا تو آپ کو آج یہ سیکھنے کو ملا کہ جو بھی کام کرنا ہے اس کو سٹارٹ کرنے سے پہلے کیا پڑھیں گے گڈ تھینک یو